बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौत और क़ब्र का बयान। इस बयान के अंदर बताया जाएगा कि मौत क्या है और किस वक्त ईमान लाना बेकार है, मरने के बाद रूह कहाँ रहती है, क्या रूह भी मरती है, रूह की मौत और वाज अहवाल, और क़ब्र का दबाना, मुनकर नकीर कैसे हैं, कब आते हैं और क्या सवाल करते हैं, क़ब्र में किस किस से सवाल नहीं होता, अज़ाब व सवाब इंसान की किस चीज़ पर होता है, बदन के असली अज्जा क्या क्या हैं और कहाँ हैं, किन लोगों के बदन को मिट्टी नहीं खा सकती। ये तमाम बातें इसी बयान के अंदर बयान की जाएंगी। मौत और क़ब्र का बयान। किस वक्त ईमान लाना बेकार है। हर शख्स की उम्र मुकर्रर है, ना उससे घट सकती है ना बढ़ सकती है। जब ज़िंदगी का वक्त पूरा हो जाता है तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम रूह निकालने के लिए आते हैं। उस वक्त मरने वाले को दाएं बाएं जहां तक नज़र जाती है फरिश्ते ही फरिश्ते दिखाई देते हैं। मुसलमानों के पास रहमत के फरिश्ते होते हैं और काफिर के पास आज़ाब के। इस वक्त काफिर को भी इस्लाम के सच्चे होने का यकीन हो जाता है, लेकिन उस वक्त का ईमान मोतबर नहीं, क्योंकि ईमान तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बताई हुई बातों पर बेदेखे यकीन करने का नाम है। और अब तो फरिश्तों को देखकर ईमान लाता है, इसलिए ऐसे ईमान लाने से मुसलमान न होगा। मुसलमान की रूह आसानी से निकाली जाती है और उसको रहमत के फरिश्ते इज़्ज़त के साथ ले जाते हैं, और काफिर की रूह बड़ी सख्ती से निकाली जाती है और उसको अज़ाब के फरिश्ते बड़ी ज़िल्लत से ले जाते हैं। मरने के बाद रूह किसी दूसरे बदन में जाकर फिर पैदा नहीं होती, बल्कि क़यामत आने तक आलम बरज़ख में रहती है। ये ख़याल कि रूह किसी दूसरे बदन में चली जाती है, चाहे आदमी का बदन हो या जानवर का या पेड़ या पौधे में, ये गलत है, उसका मानना कुफ्र है। इसी को आवागवन और तनासुख कहते हैं। मौत क्या है, यहाँ से मौत के बारे में बताएंगे। मौत क्या है? मौत ये है कि रूह बदन से निकल जाए, लेकिन निकल कर रूह मिट नहीं जाती, बल्कि आलम बरज़ख में रहती है। मरने के बाद रूह कहाँ रहती है? ईमान व अमल के एतबार से हर एक रूह के लिए अलग अलग जगह मुकर्रर हैं। क़यामत आने तक वहीं रहेंगी। किसी की जगह अर्श के नीचे है और किसी की आलाए लिजीन में, और किसी की ज़मज़म शरीफ, किसी की जगह उसकी क़ब्र पर है। और काफिरों की रूह कैद रहती है, किसी की चाहे बरहुवत में है, किसी की सिज्जीन में, किसी की उसकी मरघट या क़ब्र पर। क्या रूह भी मरती है? बहरहाल रूह मरती या मिटती नहीं, बल्कि बाकी रहती है, और जिस हाल में भी हो और जहाँ कहीं भी हो अपने बदन से एक तरह का लगाव रखती है। बदन की तकलीफ़ से उसे भी तकलीफ़ होती है और बदन के आराम से आराम पाती है। और जो कोई क़ब्र पर आए उसे देखती पहचानती है, उसकी बात सुनती है। और मुसलमान की निस्बत तो हदीस शरीफ में आया है कि जब मुसलमान मर जाता है तो उसकी राह खोल दी जाती है, जहाँ चाहे जाए। हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिखते हैं, रूह रा क़ुर्ब व बुअद मकानी यकसां अस्त, यानी रूह के लिए कोई जगह दूर या नज़दीक नहीं, बल्कि सब जगह बराबर है। रूह की मौत और बाज़ अहवाल। जो ये माने कि मरने के बाद रूह मिट जाती है वो बदमज़हब है। मुर्दा कलाम भी करता है, उसकी बोली अवाम, जिन और इंसानों के सिवा हैवानात वग़ैरह सुनते भी हैं। क़ब्र का दबाना। दफन के बाद क़ब्र मुर्दे को दबाती है, मोमिन को इस तरह के जैसे माँ बच्चे को, और काफिर को इस तरह के इधर की पसलियाँ उधर हो जाती हैं। जब लोग दफन करके लौटते हैं, मुर्दा उनके जूतों की आवाज़ सुनता है। मुनकर नकीर कैसे हैं, कब आते हैं और क्या सवाल करते हैं? उस वक्त मुनकर नकीर दो फरिश्ते ज़मीन चीरते हुए आते हैं। उनकी शक्ल बहुत डरावनी होती है। उनका बदन काला, आंखें नीली और काली, बहुत बड़ी बड़ी, जिनसे आग की तरह लपट निकलती है। उनके डरावने बाल से पाँव तक उनके दांत बड़े बड़े हैं, जिनसे ज़मीन चीरते हुए आते हैं, मुर्दे को झंझोड़ते हैं और झड़क कर उठाते हैं।
اور بہت سختی کے ساتھ بڑی کڑی آواز سے یہ سوال کرتے ہیں۔ وہ سوال 3 ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ من ربک، یعنی تیرا رب کون ہے؟ دوسرا سوال ہے ما دینک، تیرا دین کیا ہے؟ تیسرا سوال ہے ما کنت تقول فی ھذا الرجل، ان کے بارے میں تو کیا کہتا تھا؟ مردہ اگر مسلمان ہے تو پہلے سوال کا جواب یہ دے گا ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے، اور دوسرے کا دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے، اور تیسرے سوال کا جواب یہ دے گا ہوا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ اللہ عز و جل کے رسول ہیں، اللہ عز و جل کی طرف سے ان پر رحمت نازل ہو اور سلام۔ اب آسمان سے یہ آواز آئے گی کہ میرے بندے نے سچ کہا، اس کے لیے جنت کا بچھونا بچھاؤ اور جنت کا کپڑا پہناؤ اور جنت کا دروازہ کھول دو۔ اب جنت کی ٹھنڈی ہوا اور خوشبو آتی رہے گی، اور جہاں تک نگاہ پھیلے گی وہاں تک قبر چوڑی چمکیلی کر دی جائے گی، اور فرشتے کہیں گے سو جیسے دولہا سوتا ہے۔ یہ نیک پرہیزگار مسلمانوں کے لیے ہوگا، گناہگاروں کو ان کے گناہ کے لائق عذاب بھی ہوگا ایک زمانہ تک، پھر بزرگوں کی شفاعت سے یا ایصال ثواب و دعائے مغفرت سے یا محض اللہ عز و جل کی مہربانی سے یہ عذاب اٹھ جائے گا، اور پھر چین ہی چین ہوگا۔ اور اگر مردہ کافر ہے تو سوال کا جواب نہ دے سکے گا اور کہے گا ہا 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 لا ادری، افسوس مجھے تو کچھ معلوم نہیں۔ اب ایک پکارنے والا آسمان سے پکارے گا کہ یہ جھوٹا ہے، اس کے لیے آگ کا بچھونا بچھاؤ اور آگ کا کپڑا پہناؤ اور جہنم کا ایک دروازہ کھول دو، اس کی گرمی اور لپٹ پہنچے گی، اور عذاب دینے کے لیے 2 فرشتے مقرر ہوں گے جو بڑے بڑے ہتھوڑے سے مارتے رہیں گے اور سانپ بچھو بھی کاٹتے رہیں گے، اور قیامت تک طرح طرح کے عذاب ہوتے رہیں گے۔ تنبیہ: قبر میں کس کس سے سوال نہیں ہوتا؟ حضرات انبیاء علیہم السلام سے نہ قبر میں سوال ہو اور نہ انہیں قبر دبائے، اور سوال تو بعض امتیوں سے بھی نہ ہوگا، جیسے جمعہ اور رمضان میں مرنے والے مسلمان قبر میں آرام و تکلیف کا ہونا حق ہے۔ عذاب و ثواب انسان کی کس چیز پر ہوتا ہے؟ اور یہ عذاب و ثواب بدن اور روح دونوں پر ہے۔ بدن کے اصلی اجزاء کیا کیا ہیں اور کہاں ہیں؟ بدن اگرچہ گل جائے، جل جائے، خاک میں مل جائے، مگر اس کے اصلی اجزاء قیامت تک باقی رہیں گے، انہی پر عذاب و ثواب ہوگا، اور انہی پر قیامت کے دن پھر بدن بن کر تیار ہوگا۔ یہ اجزاء ریڑھ کی ہڈی میں کچھ ایسے باریک بہت ہی چھوٹے چھوٹے ہیں جو کسی خوردبین سے بھی نہیں دیکھے جا سکتے، نہ انہیں آگ جلا سکتی ہے، نہ زمین گلا سکتی ہے۔ یہی بدن کے بیج ہیں۔ انہی اجزاء کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ بدن کے اور حصوں کو جمع کر دے گا، اور جو راکھ یا مٹی ہو کر ادھر ادھر پھیل گئے، اور پھر وہی پہلا جسم بن جائے گا، اور روح اسی جسم میں آ کر قیامت کے میدان میں آئے گی۔ اسی کا نام حشر ہے۔ اب اسی سے یہ بھی معلوم ہو گیا قیامت کے دن روحیں اپنے پہلے ہی بدن میں لوٹائی جائیں گی، نہ دوسرے میں، کیونکہ اصل اجزاء کا باقی رہنا اور زائد میں تغیر و تبدل ہونا چیز کو بدل نہیں دیتا، بلکہ اس قسم کی تبدیلیوں کے بعد بھی وہ پہلی چیز وہی رہتی ہے۔ دیکھو جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو کتنا بڑا ہوتا ہے اور کیسا ہوتا ہے، اور جوان ہونے تک اس میں کتنی تبدیلیاں ہوتی ہیں، مگر ہر زمانہ اور ہر حال میں رہتا وہی ہے، دوسرا نہیں ہو جاتا۔ وہ خود بھی یقین رکھتا ہے کہ 10-5 برس پہلے بھی میں ہی تھا، اور اب بھی میں ہی ہوں، اور یہ ہمیشہ اور ہر عمر میں ہر شخص سمجھتا ہے، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ مردہ اگر قبر میں دفن نہ کیا جائے تو جہاں پڑا رہ گیا یا پھینک دیا گیا، غرض کہیں ہو، اس سے وہیں سوال ہوگا اور وہیں عذاب ہوگا، یہاں تک کہ جسے شیر کھا گیا اس سے شیر کے پیٹ میں سوال ہوگا، اور عذاب و ثواب بھی وہیں ہوگا۔ قبر کے لیے عذاب و ثواب کا منکر گمراہ ہے۔ کن لوگوں کے بدن کو مٹی نہیں کھا سکتی؟ مسئلہ: نبی، ولی، عالم دین، شہید
حافظ قرآن جو قرآن پر عمل بھی کرتا ہو اور جو منصب محبت پر فائز ہو، وہ جسم جس نے کبھی گناہ نہ کیا اور وہ جو ہر وقت درود شریف پڑھتا ہے، ان کے بدن کو مٹی نہیں کھا سکتی۔ جو شخص انبیاء کرام علیہم السلام کو یہ کہے کہ مر کے مٹی میں مل گئے، وہ گمراہ، بددین، خبیث، مرتکب توہین ہے۔